बस वैसे ही मैं ऐसे ज़मीन पे लेट गया तो मुर्शिद ख्वाब में आए, तशरीफ़ लाए, ऐसे सीने से लगाया और मैं बिलक बिलक के रोया। मुझे उन्होंने थप्पड़ मारे, उनके पास एक जूता था, मुझे जूते मारे और कहने लगे तूने उसको खाली भेज दिया, तुझे शर्म नहीं आई, हया नहीं आई। बस एक खौफ का एक मंजर था अनोखा जो मैं देख रहा था, और ये जब उसने बख्श दी ना तो वो डूब गया, रो पड़ा और ऐसे हाथ रख के बिलक बिलक के रोने लगा। मैंने नियत की थी ये मुझे मिली है, मैं कब्र में लेके जाऊंगा, ये पहला शख्स है जिसने मुझे बेबस करके ले लिया मुझसे। नेमतें भी हिजरत करती हैं, आज उसके पास हैं तो कल उसके पास है। 7 आसमानों की बरक़ात, चाहे वो रिस्क, इज़्ज़त, सेहत, नूर, नूरानियत, रूहानियत, रिस्क रूहानी, रिस्क जिस्मानी, कमालात, बरक़ात, खैरें, राहतें, रहमतें, आफ़ियतें, नस्लों के लिए शादियाँ, खुशियाँ, नसीब, मुक़द्दर और 7 ज़मीनों के ख़ज़ाने अल्लाह उस बंदे को अता फ़रमाएगा। इंशाअल्लाह जो करेगा अल्लाह उसको आँखों से दिखाएगा। मैं तो साल से बता रहा हूँ और साल से रब ने आँखों से दिखाए, मंजर दिखाए। बहुत रोया, इतना रोया कि मैंने कहा मौला मुर्शिद भी ले लिया तूने और मुखलिस भी ले लिए और तेरा साथ भी नहीं है। अगर तेरा साथ होता तो मुझे दर दर की ठोकरें न लगती और लोगों की इन कैफियतों का सामना न करना पड़ता। पर रो के ऐसे सोया तो मुसल्ले पे ही वो टुकड़ों वाली सिंध का एक ख़ास अंदाज है, उसकी चाय नमाज बनी हुई थी जिसमें आदमी अत्ताहियात में ही बैठ सकता था, छोटी सी थी। बस वैसे ही मैं ऐसे ज़मीन पे लेट गया तो मुर्शिद ख्वाब में आए, तशरीफ़ लाए, ऐसे सीने से लगाया और मैं बिलक बिलक के रोया। फरमाने लगे तुझे याद है तुझे फ़लाँ वजीफ़ा दिया था, और मैं उनके सीने से लगाऊं और मैं अर्ज़ करूं जी मुर्शिद, फरमाया इससे ज़्यादा ठोकरों और कुर्बानियों से मुझे मिला था। तुझे याद है तुझे मैंने फ़लाँ अमल दिया था, फ़लाँ नक्श दिया था, फ़लाँ तावीज़, एक एक चीज़ दोहराई। अच्छा वो दोहराते जा रहे थे, मेरा गम हल्का होता जा रहा था। उनके सीने के अंदर, दिल के अंदर की ठंडक, खुलूस, सच्चाई, मेरे पिछले सारे छाले, गम, ठोकरें, कांटे, भूख, प्यास, जागना, बेख्वाबी, इन सारी चीज़ों को बस ऐसे हल्का करती जा रही थी। तो कोई बात नहीं, मंजिल मिल जाएगी, बस तुम्हारी कुर्बानी देखनी थी और तुम्हारा जमना देखना था और तुम्हारी इस्तिकामत देखनी थी। ऐसी शाबाश दे रहे थे और कह रहे थे मेरे बेटा तेरी इस्तिकामत बहुत अच्छी निकली, तो जमा रहा, नागवारियों पे बर्दाश्त करता रहा, परेशान ना होना, हमें अब इसकी भी ज़रूरत नहीं। तो ऐसा कर, सुबह यहाँ से चला जा, उसी बंदे के पास जा, वो तेरा इंतज़ार कर रहा होगा। नींद खुली ना तो उस एक अजान की आवाज़, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, और अजान बगैर स्पीकर वाली मेरे कानों में पड़ी, फजर हो गई है। तो मैं उठा, अब मेरे जी में आए कि बस मैं यहाँ से निकल जाऊँ, लेकिन मैंने कहा अखलाकन अच्छा नहीं कि मैं उनकी इजाज़त के बगैर, उनको इतला दिए बगैर चला जाऊँ। उनकी औताक से, औताक कहते हैं डेरा, उनका कोई मेहमान खाना जो भी है। मैं बेताब इंतज़ार करता रहा। इस दौरान वही खाना आया, बस खाया, पर कैफियत कुछ और थी। वो साहब आए तो मैं पहले इंतज़ार में था, तो मैंने कहा जी मैं इजाज़त चाहूँगा वापसी। क्यों साईं, आपने तो अमल लेना था। मैंने कहा जी बस आपकी मेहमानी है, आप दुआ फरमा दें। कहने लगे मैं उनको कहूँगा, मानना न मानना उनकी बात है। मैंने कहा बस आप दुआ फरमा, आपके मेहमान नवाजी की, मैं आपके पास रहा, आपका निहायत मशकूर हूँ, आपकी मेहरबानी है। मैंने उनका जी भर के शुक्रिया अदा की। वो हैरान भी थे, परेशान भी थे, उनको हैरत भी थी कि अजीब इंसान है, एक पल में इसको क्या हो गया। ये हैरत की मुली जुली कैफियतें
اس کے ساتھ تھی. میں آ گیا. پھر وہی ویگنیں, وہی ڈالے, پھر وہی راستے, وہی چیزیں, پھر وہی سفر, کبھی پیدل کا, کبھی تانگے کا, کبھی کچے راستوں. واپس ان کے پاس پہنچا میں. جب میں پہنچا تو شام ہو گئی تھی. میں نے سوچا کہ روٹی تو ملے گی نہیں. میں نے راستے میں ایک جگہ روٹی کے اوپر سالن رکھوا لیا. رکھوا کے اخبار لے کے میں نے اس کو, ایک رومال تھا میرے پاس, میں نے اس میں باندھ لیا. جب میں وہاں گیا تو وہ شخص بے تابی سے میرا انتظار کر رہا تھا. سائیں مجھے معاف کر دیں. میں کہا بڑے ہیں, میں تو چھوٹا ہوں. کہہ رہے نہیں, مجھے پتہ نہیں تھا. کہہ رہے کھانا. میں نے کہا میں لایا ہوں. کہہ رہے نہیں, میں نے پہلے آپ کے ساتھ بے وفائی کی تھی, آپ میرے ساتھ چلیں. اچھا کھانا پکا ہوا تھا, مجھے کھلایا اور کھلا کے کہنے لگے آپ کی ملاقات مجھے بہت مہنگی پڑی. میں نے کہا وہ کیوں؟ کہنے لگا رات کے آخری پہر میں اذان سے پہلے ایک بابا جی ہیں, اس شکل کے, اس شکل کے, اس شکل کے بابا جی, وہ میرے پاس آئے. مجھے انہوں نے تھپڑ مارے. ان کے پاس ایک جوتا تھا, مجھے جوتے مارے اور کہنے لگے میرا بیٹا تیرے در کی غلامیاں کرتا پھرے, تجھے پتا نہیں کہ وہ کون ہے اور تجھے پتا نہیں میں کون ہوں. تو نے اس کو خالی بھیج دیا, تجھے شرم نہیں آئی, حیا نہیں آئی. مجھے بہت مارا. میں معافی مانگتا رہا اور ان کے ساتھ طاقتور ترین کوئی بلائیں تھیں ادھر ادھر کہ اگر میں ان کے اوپر ہاتھ اٹھاتا ہوں واپس, میں طاقتور تھا, وہ کمزور تھے, تو بلائیں انتظار میں تھی مجھے کھا جاتی. اور ساتھ ایک بہت بڑا آگ کا الاؤ تھا, وہ جل رہا تھا اور اس بات کا اشارہ تھا کہ اٹھا کے تجھے اس میں پھینک دیں گے. اور مجھے ایک احساس ہو رہا تھا مجھ جیسے بخیل, کنجوس, وہ پہلے سے اس میں جل رہے ہیں. ان کی چیخ و پکار, ان کی آوازیں مجھے آ رہی تھی. مجھے خوف کا ایک منظر تھا انوکھا جو میں دیکھ رہا تھا. پھر اپنے بدن سے مجھے داغ دکھائے, تھپڑوں کے داغ دکھائے, انگلیوں کے نشان, ہاتھوں کے نشان, جوتوں کے نشان, تازہ تازہ. اور ایک نشان ہوتا ہے, ایک اوپر ابل آتا ہے, اتنا سخت نشان ہوتا ہے, یعنی جیسے بندہ ہاتھ لگائے تو کھال بھی ادھڑ آئے گی. ایسی نشان جیسے کسی کو نا بہت زیادہ مارا جاتا ہے, تشدد کیا جاتا ہے. مجھ سے فرمانے لگے آپ آرام فرما لیں, میں صبح فجر کے بعد آپ کو یہ عمل شروع کرواؤں گا. یہ عمل میں نے آج تک کسی کو نہیں دیا. لیکن میرا ایک واقعہ بھی آپ کو سننا ہوگا صبح کہ یہ میں نے عمل کہاں سے حاصل کیا اور کیسے حاصل کیا. اس لیے میں کسی کو نہیں دیتا, کیونکہ خود میرا حاصل ایسا ہے کہ وہ خود ایک بہت بڑی داستان ہے. اس لیے میرا جی نہیں چاہتا میں کسی کو دوں. صبح ہو گئی, رات کچھ پہلی ہی رات تھی. مشروع کے باوجود مجھے بڑی نیند اچھی آئی. وہ صاحب آئے, ہم نے اکٹھی فجر کی نماز پڑھی اور مجھے مکھن کھلایا, مجھے پراٹھے کھلائے, مجھے لسی پلائی, مجھے ایک سالن تھا سبزی کا وہ کھلایا, مرغی کا سالن دیسی پکی ہوئی وہ کھلائی, بہت کھانے کھلائے اور بار بار کہتے تھے, روتے تھے معاف کر دے. سائیں مجھے معاف کر دیں, مجھے نے پتا تھا کہ آپ کے سر پر داتا صاحب کا ہاتھ, وہ آپ سے اتنی محبت فرماتے ہیں. اور یقین جانیے اس شخص کی معافی کیفیت ایسی تھی, مجھے ہی رونا آ گیا, ترس آ گیا کہ یا اللہ میری غلطی ہے, میں نے ضد کر بیٹھا کہ میں لے کر جاؤں گا اور میں ادھر ادھر دھکے کھاتا رہا, شاید میری ہی وجہ سے بیچارے کو سزا ملی.
اور میں نے خود معافی مانگنا شروع کر دی. اب میں نے معافی مانگی تو بیچارہ اور پریشان ہو گیا کہ آپ کیوں معافی مانگتے ہیں. میں وہ داستان کیسے بتاؤں؟ یاد رکھیے گا، الفاظ کا ترجمہ ہو سکتا ہے، کیفیات کا ترجمہ نہیں ہو سکتا. کبھی وہ روئے کبھی میں روؤں، کبھی وہ معافیاں مانگے کبھی میں مانگوں. وہ معافیاں وہ مانگے جس نے مجھے در در خوار کیا تھا، میں معافیاں مانگوں کہ میری وجہ سے آپ کو اتنی بڑی سزا مل گئی. بس یہ کشمکش تھی. اس میں ندامت دل میں، میرے دل میں ندامت. پھر قرآن پاک اٹھا کے لے آئے. ایک ہاتھ کا لکھا ہوا کلمی مخطوطہ تھا، لکھا ہوا قرآن پاک تھا، ہاتھ کا لکھا ہوا. اس پہ سورۃ فاتحہ نکالی. مجھے کہنے لگا آپ دیکھتے ہوئے سورۃ فاتحہ اس وقت تک پڑھیں جب تک آپ کو روکوں نہ اور انگلی نہیں رکھنی. کیوں؟ ورقہ بہت خستہ تھا، ٹوٹ جاتا تھا. میں پڑھتا رہا حتیٰ کہ اشراق ہو گئی، مجھے پتہ نہ چلا. چاشت ہو گئی، مجھے پتہ نہ چلا. 10-11 بج گئے، پتہ نہ چلا. 12 بج گئے، پتہ نہ چلا. سورج سر پہ آ گیا. سورۃ فاتحہ پڑھتا رہا. آخر میرے کندھے پہ ہاتھ رکھ کے پیٹھ پہ کہنے لگا سائیں بس. سائیں میں نے آپ کو سورۃ فاتحہ بخش دی. اور یہ جب اس نے بخش دی نا تو وہ ڈوب گیا، رو پڑا اور ایسے ہاتھ رکھ کے پلک کے رونے لگا. میں نے نیت کی تھی یہ مجھے ملی ہے، میں قبر میں لے کے جاؤں گا. یہ پہلا شخص ہے جس نے مجھے بے بس کر کے لے لیا مجھ سے. اور کہنے لگا سائیں مجھے اب پتہ لگا آپ کون ہیں. میں دل سے دے رہا ہوں. دل سے دے رہا ہوں اور آپ کی 7 نسلوں کو دے رہا ہوں. 7 نسلوں کو دے رہا ہوں. 7 نسلوں کو دے رہا ہوں. اب آپ سورۃ فاتحہ کے عامل ہیں. اب اس سورۃ فاتحہ کو اگر اب آپ کھانے کے دوران بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ 7 دفعہ پڑھیں گے تو اب لفظ سنیں جو اس نے کہے اور میں نے پائے اور جس کو دیے اس نے پائے. 7 آسمانوں کی برکات من السماوات والارض اور 7 زمینوں کے خزانے اسے ملیں گے جو ہر کھانے اور پینے کے دوران 7 بار سورۃ فاتحہ ہر دفعہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ پڑھے گا. سائیں یہ عمل ہے، بس یہی کچھ ہے. آپ یقین جانیے جب اس نے یہ عمل دیا، قرآن پاک کو بند کیا اور وہ گھر رکھنے گیا، بہت رویا. مولا تیرا نام اتنی مشکل سے ملتا ہے اور تیرے نام کے متلاشیوں نے کیا کیا قربانیاں کی ہوں گی، کیا کیا مجاہدے کیے ہوں گے. مولا میں نے تو تھوڑی سی قربانی کی، میرے لیے بہت بڑا پہاڑ ہے اور بہت بڑی میرے لیے ایک داستان اور کہانی ہے. میں امام ترمذی کے مزار پہ کھڑا تھا، حکیم ترمذی کے مزار پہ ترمذ میں. ایسے سامنے دریائے آمو تھا، ایسے کھڑا تھا اور ایک دم میری اچانک سوچوں کے دھارے کہاں چلے گئے. کتنے درویش ایسے تھے جنہوں نے دریائے آمو میں کھڑے ہو کر، دریائے آمو روس کے بڑے دریاؤں میں ہے، وہ بہت بڑا دریا، بہت بڑا دریا، اس کے ادھر افغانستان ہے. مولا اس دریائے آمو میں کتنے درویشوں نے چلے کیے، کتنے درویشوں نے تیرا نام لیا، کتنے درویشوں نے اس دریائے آمو کو کشتیوں کے ذریعے پار کیا اور اللہ کی تجلیات اور کمالات دیکھیں. کیونکہ روایات میں آتا ہے دریائے آمو کے اپنا پیندے میں نیچے تہہ میں روحانیت اور معرفت کے خزانے پڑے ہیں. یہ ان کو پتہ ہے جو جانے، ہم نے سنے. اور اگر میں اس سارے واقعے کو بیان کرنا شروع کر دوں تو 2-2.5 گھنٹے کی داستان ہے ناگواریوں کی، اور میں آپ کو سناتا جاؤں اور آپ سنتے جائیں. یقین والے سبحان اللہ کہتے جائیں اور بے یقین کہتے جائیں کہ یہ کیا کہانی ہے، طوطا کہانی اور کیا دکانداری ہے.
और क्या शौकदेबाजी है। देखो बात सुनो, दुकानदारी शौकदेबाजी तो तब करूं कि ये एक मैं गया था हिमालय के पहाड़ पे, वहाँ एक पत्थर मिला था, उसमें से मुझे एक दवाई मिली थी, मैंने एक दवाई बनाई, एक पुड़िया 5,000 रुपए की है, जो खाएगा वो यूं हो जाएगा, यूं हो जाएगा। या तो मैं अपनी दास्तान के बाद पुड़िया बेचूं और आप कहें कि तू दास्तानें सुनाता है, ऐसा मुमकिन नहीं। या कहानी के बाद कोई तावीज़ बेचूं, या मैं कोई चीज़, कोई नफ़ा, दुनियावी नफ़ा हासिल करूं। मुझे इन दास्तानों के बाद आपसे क्या लेना है? सिर्फ एक बात का एहसास दिलाना है कि कोई चीज़ की बेकदरी ना करना। अगर मुफ्त में मिल जाए और सहूलत से मिल जाए, अगर बेकदरी करोगे अल्लाह नेमत छीन लेता है, हम खाली हो जाएंगे, वो नेमत उठा के किसी और को दे देगा। किसी एक अल्लाह वाले के बकौल ये लफ्ज़ भी याद रखिएगा, लोग हिजरत करते हैं, परिंदे हिजरत करते हैं, नेमतें भी हिजरत करती हैं, आज उसके पास हैं तो कल उसके पास है। सूरत फातिहा अपने हर खाने पीने में, इसके कमालात के लिए इतना कहना काफ़ी है, 7 आसमानों की बरक़ात, चाहे वो रिस्क, इज़्ज़त, सेहत, नूर, नूरानियत, रूहानियत, रिस्क रूहानी, रिस्क जिस्मानी, कमालात, बरक़ात, खैरें, राहतें, रहमतें, आफ़ियतें, नस्लों के लिए, शादियाँ, खुशियाँ, नसीब, मुक़द्दर और 7 ज़मीनों के ख़ज़ाने अल्लाह उस बंदे को अता फ़रमाएगा इंशाअल्लाह। वकफ़ा बिल्लाहि वलिय्यम वकफ़ा बिल्लाहि नसीरा, जो सूरत फातिहा 7 बार अपने हर खाने और पीने में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के साथ पढ़ेगा, कोई मुश्किल नहीं। वज़ू इसके लिए शर्त नहीं, पाकी नापाकी इसके लिए शर्त नहीं, किबला रुख होना इसके लिए शर्त नहीं, काबा का साया इसके लिए शर्त नहीं, काबा का दरवाज़े के सामने होना इसके लिए शर्त नहीं, सफ़ा शर्त नहीं, मरवा शर्त नहीं, मुज़दलफ़ा शर्त नहीं, अरफ़ात शर्त नहीं, मिना शर्त नहीं, बैतुल मक़दस की छत के नीचे शर्त नहीं, इखलास, खुलूस, सच्चा यकीन शर्त है, अल्लाह के वादों पे यकीन शर्त है। जो करेगा अल्लाह उसको आंखों से दिखाएगा। मैं तो साल से बता रहा हूँ और साल से रब ने आंखों से दिखाए, मंजर दिखाए, बरक़ात, समरात, कैफियत, कमालात, हालात, वाक़यात, मुशाहिदात, तहय्युरात, हैरत अंगेज़ चीज़ें।